شہزادہ مصطفی شاعر ہندوستان جناب ساجد اقبال صاحب قبلہ حضور سید شاہ مفتی فیضان خدا صاحب قبلہ حضور ضیاء الحق صاحب قبلہ خان خواہ کرام شریف خان خواہ پن شریف سب پڑھیے نا میرے ساتھ میں ہوں رضوان مجھ سے زیادہ آپ کی آواز آنی چاہیے میں ہوں رضوان جو پڑھ رہے ہاتھ میں لہرا کر میں ہوں رضوان آپ لوگ بھی میں ہوں رضوان میں ہوں رضوان میں ہوں رضوان کا دیوانا رضوان کے پیارے نام کا نعرہ لگا دیا کتنے نعرے لگائیں گے دیکھتا ہوں رضوان کے پیارے نام کا نعرہ لگا دیا ہاتھوں میں اپنے احسن جھنڈا اٹھا دیا رضوان کے پیارے نام کا نعرہ لگا دیا میں ہوں رضوان کا دیوانا میں ہوں رضوان کا دیوانا میں ہوں رضوان کا دیوانا بہت ہی پیارا پیکر بھائی بیٹھے ہیں ان سے میں نے سیکھا ہے شاید بھائی سے سیکھا ہے ان بزرگوں کے حوالے سے پیش کرتا ہوں ملانا فرمائے سچا یہ واقعہ ہے انہیں دیکھنے کے بعد سچا یہ واقعہ ہے انہیں دیکھنے کے بعد دل ان کا ہو گیا ہے انہیں دیکھنے کے بعد میں جان و دل لٹا ہوں گا رضوان کے نام پر میں جان و دل لٹا ہوں گا فیضان کے نام پر میرا جگہ سنا ہے انہیں دیکھنے کے بعد میں ہوں رضوان کا دیوانا میں ہوں فیضان کا دیوانا میں ہوں رضوان کا دیوانا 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 میں ہوں رضوان کا دیوانا میں ہوں رضوان کا دیوانا میں ہوں رضوان کا دیوانا چونکہ یہاں خانقاہ فیاضیہ میاں گلاب شریف کے بزرگ بیٹھے ہیں ایک مطلع ایک شعر میں پڑھنا چاہوں گا ایک مطلع ایک شعر